मसीह में बराबरी। जब हम खुदावंद यीशु मसीह को निजात दहिंदा के तौर पर कबूल करते हैं तो हमें उन हालात में भी जिसमें हम खुद को पाते हैं ईमानदारी से खुदा की खिदमत करनी चाहिए। मैं राशिद यूनुस हूँ। इस उसूल में कुलीदी लफ्ज़ हालात हैं और पौलुस ने इस इक़्तिबास में दो ख़ास हालात का ज़िक्र किया है। पहला बुनियादी तौर पर एक मजहबी मसला है और वो ख़तना है। ये पुराना या गैर यहूदी मसला है। दूसरा एक समाजी मसला है यानी ग़ुलामी, और ये वो दो चीज़ें हैं जिनसे पौलुस निमट रहा है। अब एक उसूल है मेरे ख़्याल में जो उभर कर सामने आता है और मैंने इस उसूल का इश्तराक किया, लेकिन अगर हम तफसीलात को नहीं देखते हैं और उसूल की अमूमियत को नहीं समझते तो ये कुछ गलत नताइज का बायस बन सकता है। अब मैं चाहता हूँ कि आप सबसे पहले पौलुस की तकरार पर गौर करें। 3 बार हम तकरार देखते हैं। पहला करंथियों 7वें बाब की 17वीं आयत, मगर जैसा खुदावंद ने हर एक को हिस्सा दिया है और जिस तरह खुदा ने हर एक को बुलाया है उसी तरह वो चले, और मैं सब कलीसियाओं में ऐसा ही मुकर्रर करता हूँ। अब एक बार फिर इन दो हालात को याद रखें जिनसे वो निमटने जा रहा है। दूसरी बात यह है कि उसने बाब नंबर 7 की आयत नंबर 20 में दोहराया, हर शख्स जिस हालत में बुलाया गया हो उसी में रहे। और फिर तीसरी बात ये कि आयत नंबर 24 में उसने कहा, ए भाइयों, जो कोई जिस हालत में बुलाया गया हो वो उसी हालत में खुदा के साथ रहे। अब हालात क्या थे? यही वजह है कि ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि वो दो मसाइल से निमट रहा है, ख़तना और फिर ग़ुलामी। अब सबसे पहले मैं ये चाहूँगा कि इससे पहले कि हम देखें कि पौलुस क्या कह रहा था, हमें ये देखना है कि वो क्या नहीं कह रहा था। वो ये नहीं कह रहा था कि अगर आप किसान हैं तो आपको हमेशा किसान ही रहना चाहिए। अगर आप एक किसान की हैसियत से ईमानदार बन गए हैं तो आपको अपना खेत बेचने और दूसरे कारोबार में जाने का कोई हक नहीं है। ये यकीनी तौर पर इस इबारत की मुनासिब तशरीही नहीं है। ठीक है, तो वो क्या कह रहा था? आइए पहले मसले पर नज़र डालते हैं। पहली सूरत हाल मख्तून बमुकाबला नामख्तूनी, और वो इससे बराह रास्त निमटता है। जो मख्तून बुलाया गया वो नामख्तून ना हो जाए। दूसरे लफ्ज़ों में, क्या आप एक यहूदी लड़के थे जो नामख्तूनी की हालत में बुलाया गया? दूसरे लफ्ज़ों में, आप एक गैर यहूदी थे। वो मख्तून ना हो जाए। ना ख़तना कोई चीज़ है ना नामख्तूनी, बल्कि खुदा के हुक्मों पर चलना ही सब कुछ है। दूसरे लफ्ज़ों में, इस सूरत हाल को तब्दील करने की कोशिश ना करो। और ज़ाहिर है कि यहूदियों और गैर यहूदियों के दरमियान ये एक बहुत बड़ा मसला था। और आपको याद है कि पहले बशारती सफ़र के बाद पौलुस और बरनबास शाम में इंताकिया वापस आए थे, और वहाँ वो लोग भी थे जो यरूशलेम से आए थे, और वहाँ इंताकिया में ईमानदारों को ये तालीम दे रहे थे कि जब तक उनका ख़तना न किया जाए वो निजात भी नहीं पा सकते। और पौलुस और बरनबास इस मसले को हल नहीं कर सके। वो रसूलों और बुज़ुर्गों से मिलने के लिए यरूशलेम गए, और उनकी एक बहुत बड़ी कौंसल थी, और वो सच के बयान के साथ इस सारी सूरत हाल से बाहर आए। बुनियादी तौर पर यही बात पौलुस यहाँ कह रहा है, खुदा के अहकामात पर अमल करना ही अहम है। दूसरे लफ्ज़ों में, हम ईमान के ज़रिए फ़ज़ल से निजात पाते हैं, और इस यहूदी रस्म का निजात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये पहला मसला है जिससे वो यहाँ निमट रहा है। दूसरा मसला रूमी दुनिया में एक और बड़ा मसला था, ग़ुलामी का। चुनांचे इस बाब की आयत नंबर 21 में ये अल्फाज मौजूद हैं, अगर तू ग़ुलामी की हालत में बुलाया गया तो फ़िक्र न कर, लेकिन अगर तू आज़ाद हो सके तो इसी को इख्तियार कर। क्योंकि जो शख्स ग़ुलामी की हालत में खुदावंद में बुलाया गया है वो खुदावंद का आज़ाद किया हुआ है। दूसरे लफ्ज़ों में, आप आज़ाद हैं। अगरचे दुनियावी तौर पर बात करते हैं तो सकाफ़ती तौर पर आप ग़ुलाम हैं,
لیکن آپ مسیح یسوع میں آزاد ہیں۔ اسی طرح جو آزادی کی حالت میں بلایا گیا ہے وہ مسیح کا غلام۔ ہم غلام ہیں، ہم خادم ہیں۔ تم قیمت سے خریدے گئے ہو، آدمیوں کے غلام نہ بنو۔ دوسرے لفظوں میں اپنے دل میں اپنے خود کو اس حقیقت سے پریشان ہونے کی اجازت نہ دو کہ تم اس صورتحال میں ہو۔ اب آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ رومی دنیا میں ایک بہت مشکل صورتحال تھی، اور ہم ایک لمحے میں دیکھیں گے کہ پولس نے اصل میں اس سے کیسے نمٹا، کیونکہ پولس نے غلامی کو نشانہ نہیں بنایا۔ حالانکہ وہ اس سے متفق نہیں تھا، اس نے اس کو نشانہ نہیں بنایا، لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے باریک بینی سے اس پر بات کی، لیکن یہ ایک بالکل مختلف نقطہ نظر تھا۔ اس نے غلاموں یا آقاؤں کے درمیان بغاوت کی حوصلہ افزائی نہیں کی، لیکن اس نے افسیوں کو جو کچھ لکھا ہے اس پر غور کریں۔ اے نوکرو، جو جسم کی روح سے تمہارے مالک ہیں، اپنی صاف دلی سے ڈرتے اور کانپتے ہوئے ان کے ایسے فرمانبردار رہو جیسے مسیح کے، اور آدمیوں کو خوش کرنے والوں کی طرح دکھاوے کے لیے خدمت نہ کرو۔ ویسے یہ ہم سب کے لیے ایک عظیم اصول ہے نا؟ ایک ملازم ہونے کے لحاظ سے، اور آدمیوں کو خوش کرنے والوں کی طرح دکھاوے کے لیے خدمت نہ کرو، بلکہ مسیح کے بندوں کی طرح دل سے خدا کی مرضی پوری کرو، اور اس خدمت کو آدمیوں کی نہیں بلکہ خداوند کی جان کر جی سے کرو، کیونکہ تم جانتے ہو کہ جیسا اچھا کام کرے گا، خواہ غلام ہو خواہ آزاد، خداوند سے ویسا ہی پائے گا۔ اب جیسا کہ میں نے کہا، ہم میں سے ایک اور اصول اخذ کر سکتے ہیں جو ملازمین کی حیثیت سے ہم سب پر لاگو ہوتا ہے۔ ہمارے حالات جو بھی ہیں، ہم ان لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے ہیں جنہوں نے ہمیں ہمارے مخصوص کاروباری حالات یا کسی اور چیز کے لیے کام پر رکھا ہے۔ ہمیں ان کی خدمت ایسے کرنی ہے جیسے ہم خداوند کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک طاقتور اصول ہے، لیکن اس صورتحال میں اس کا اطلاق ان لوگوں پر ہوتا ہے جو غلام تھے، لیکن پھر وہ ان لوگوں کی طرف رجوع کرتا ہے جو آقا ہیں، اور وہ کہتا ہے، اے مالکو، تم بھی دھمکیاں چھوڑ کر ان کے ساتھ ایسا سلوک کرو، کیونکہ تم جانتے ہو کہ ان کا اور تمہارا دونوں کا مالک آسمان پر ہے، اور وہ کسی کا طرفدار نہیں۔ اور اس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ پولس غلامی کے مسئلے سے نمٹتا ہے، اور غلاموں اور مالکوں دونوں سے کہتا ہے ایک دوسرے سے اسی طرح محبت کرو جیسے مسیح تم سے محبت کرتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اس نے کیا کیا؟ اس نے رومی سلطنت میں غلامی کو ختم کیا، لیکن آخر کار اس نے چرچ کے اندر اسے تباہ کر دیا، کیونکہ آپ غلام کے مالک کیسے بن سکتے ہیں اور لوگوں کو اس طرح کنٹرول کر سکتے ہیں، اور اس پر بھی عمل کرتے ہوئے جو خدا کہتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنی چاہیے جیسا کہ مسیح نے ہم سے محبت کی۔ اس سماجی صورتحال کے بارے میں اپنے پورے نقطہ نظر کو مکمل طور پر تبدیل کیے بغیر، اور اس نے یسوع مسیح کی کلیسیا کے اندر زبردست اصطلاح لائی۔ لیکن آپ دیکھیں کہ یہ ایک بہت ہی اہم سوال کی طرف جاتا ہے۔ غلامی کے بارے میں پولس کے نقطہ نظر کو سمجھنے کے لیے رومی سلطنت میں ثقافتی حرکیات کو سمجھنا کیوں ضروری ہے؟ مثال کے طور پر صرف اٹلی کی رومی علاقے میں، جسے ہم اٹلی کہتے ہیں، 30% لوگ غلام تھے۔ ان میں سے کچھ بہت ذہین لوگ تھے، وہ وکیل، ڈاکٹر اور ریاضی دان تھے، وہ یونانی لوگ تھے جن پر رومیوں نے قبضہ کر لیا تھا، اور جب انہوں نے یونانیوں کو پکڑا تو انہوں نے ان لوگوں کو غلام بنا لیا، اور یہ پوری رومی سلطنت میں پھیلا ہوا تھا۔ اگر پولس نے کلیسیا میں غلامی سے نمٹنے کے معاملے میں اس پر حملہ کیا ہوتا تو یہ رومی سلطنت اور پوری ثقافت پر حملہ ہوتا، اور کیا ہو سکتا تھا کہ غلاموں کو روئے زمین سے مٹا دیا جاتا جو مسیحی تھے۔ یہ راتوں رات ہو جاتا، کیونکہ یہ پوری رومی ثقافت اور معیشت اور ہر چیز کے لیے بہت بہت خطرناک تھا۔
رومی آقا تھے جن کے پاس 100 غلام ہوتے تھے، اور جس طرح سے وہ کاروبار کرتے تھے اس کے لحاظ سے یہ ان کا معاشی انجن تھا۔ چنانچہ پولس اس معاملے سے بہت ہی حساس انداز میں نمٹتا ہے، اور تصور کریں کہ کلیسیا کے اندر کیا ہوا۔ وہ گواہ بن گئی، وہ گواہ بن گئے رومی سلطنت میں بغیر اس کے لیے کوئی خطرہ پیدا کیے، کیونکہ یہی ہوتا، بالکل ایسے ہی ہوتا، اور یہ ایک ایسا انقلاب پیدا کر سکتا تھا جو یسوع مسیح کی کلیسیا کو تباہ کر دیتا۔ لیکن ایک اصول ہے جو اس ساری صورتحال سے نکلتا ہے، اور میں اسے دوبارہ بیان کرتا ہوں۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کو نجات دہندے کے طور پر قبول کرتے ہیں تو ہمیں ان حالات میں جس میں بھی ہم خود کو پاتے ہیں ایمانداری سے خدا کی خدمت کرنی چاہیے۔